مسلمان ہیں یہ جو نبی انتظامی کمیٹی کی جانب سے ہم اورنگ آباد کے پولیس کمشنر اور جناب منوج گوئل صاحب کا استقبال کرتے ہیں. ہم سواگت کرتے ہیں جناب منوج گوئل صاحب کا, پھر سے استقبال کرتے ہیں شہر اورنگ آباد کا جناب زمین احمد صاحب, جناب ہمارے مشتاق صاحب, علاج کے مانی صاحب, ہمارے قائد محترم جناب رشید مامو, ہم تمام کا استقبال کرتے ہیں اور چھوڑے کا استقبال کرتے ہیں. آئیے آگے آئیے آگے آئیے آئیے سدھو صاحب تشریف لا چکے ہیں, ان کا استقبال ہے. آئیے ڈاکٹر مرتضیٰ صاحب, ہم آپ کا استقبال کرتے ہیں, آپ کا سواگت کرتے ہیں. اورنگ آباد کے اور نظیر پولیس کمشنر اور جناب منوج گوئل صاحب کا استقبال کرتے ہیں, سواگت کرتے ہیں. جناب عید الناظرین انتظامی کمیٹی کی جانب سے آپ کا استقبال کرتے ہیں, آپ کا سواگت کرتے ہیں. تمام بھائی بہن اسلام کو عید میلاد النبی مبارک ہو, آپ تمام شہریوں کو عید میلاد النبی مبارک ہو. آپ کا اور جناب استقبال ہے. اورنگ آباد کے بزرگ آئیے, بالکل بالکل آئیے, آپ کے استقبال ہے. آئیے جناب ہمارے جو جناب نتار چوری چہل پہل پر ہزار عید رکھنا والے, نتار چوری چہل پہل پر ہزار عید رکھنا والے, سوائے اس کے جہاں میں بدقسمتی سے ہماری اکثریت میڈیا کے راستے سے دور ہوتی جا رہی ہے, شاید کسی وجہ سے ہمیں طرح طرح کی پریشانیوں کا سامنا ہے, کوئی بیمار ہے تو کوئی قرض دار, کوئی گھریلو ناچاکیوں کا شکار ہے تو کوئی تنگ دست و بے روزگار, کوئی اولاد کا طلبگار ہے. دنیا اور آخرت کی ہر پریشانی کا واحد حل اللہ. Thank you.
I'm gonna go.